अस्सलाम वालेकुम। तमाम दोस्तों को हकीम निज़ामनी का सलाम कबूल हो। दोस्तों, आज मेरा उन्वान जो है वो जो मेरे पीछे एक पौधा खड़ा है, इसको हम आग का पौधा कहते हैं। और ये हमारे यहाँ बरे सगीर में और बहुत सारी दुनिया के जहाँ भी सहराए जंगलात हैं वहाँ पे बहुत आम पाया जाता है। और कोई मेरे ख़्याल में सब लोग इससे वाकिफ़ हैं और ये इसकी हिकमत में बहुत सारी इसके फ़वाइद हैं। तो मैंने सोचा कि आज आपको इसके बारे में भी थोड़ी सी जो हमारे तजुर्बात हैं वो आपसे शेयर किए जाएं। वैसे तो मालूमात तो आपको मिल सकती है, वो तो दुनिया का आजकल सिस्टम है था कि किसी पौधे का नाम लिखो तो मालूमात, मगर मेरे तजर्बे जो तजर्बात हैं इसके ऊपर, जो मेरा इसके एतमाद है, मैं उसको आपके साथ जो है ना वो शेयर करना चाहता हूँ। तो ये मेरे पास तो खैर मैं ऐसी जगह पे बैठा हूँ, वहाँ पे छोटा है, वरना यहाँ पे बहुत बड़े पौधे हैं, मगर मुझे मुनासिब जहाँ सोचा था मैंने कहा वहाँ पे। अभी इसमें फूल नहीं लगे हुए, इसके सफ़ेद फूल भी लगते हैं। तो आँख भी कहते हैं, इसके बहुत सारे तिबी नाम भी हैं, मगर ज़्यादातर आँख के नाम से बहुत मशहूर है। शीर मदार इसका मशहूर है, इसके दूध को शीर मदार, तिब्बी नाम से शीर मदार कहा जाता है। इसका तकरीबन ये दूध यानी आग का जो दूध है वो बहुत मशहूर है, काफ़ी अद्वियात कुश्ताजात बनाने में इसका अहम किरदार है। और ये ऐसा पौधा है और ऐसी कुदरत ने, अल्लाह ताला ने इसमें शफ़ात भरी है कि वो हमारे यहाँ कहावत होती है, तिब्बी कहावत है कि अगर आग की कीमत की आपको के पता हो ना, जैसे किसी बंदे ने एक कहावत है कि एक बंदा जो है वो कहीं एक अपने आम के बागों में से आग निकाल रहा था, आग काट रहा था। तो एक जो सन्यासी जो तिब के जानने वाला था, जब उसने वो हालत देखी तो उसने कहा, अगर आपको इस पौधे के बारे में पता हो तो आप जो आम के दरख्त हैं वो काट के इसके जो है ना हिफाजत के तौर पे आप इसको लगा के इसको महफूज कर दो। यानी इसमें इतने बहुत सारे फ़वाइद हैं, बहुत सारी जो है ना वो शफ़ात भी हैं, अल्लाह ताला ने इसमें रखी हुई है। तो आग के पौधे के बहुत सारे हमने यानी जैसे कहते हैं ना कि काया पलट जो नुस्खे होते हैं वो नुस्खे इससे तकरीबन बनते हैं। काया पलट यानी कुश्ताजात हो या काया पलट ऐसी सफ़ूफ़ात हो, काया पलट गोलियां हो, वो इससे बनती है। और इसका आपको पता होगा कि जो लोग हुक्मा कराम हमारे हैं उनको तो पता होगा, ये बहुत सारे हुक्मा कराम हमारे इसको इस्तेमाल करते हैं। और इसके बेशुमार वो फ़वाइद हैं जहाँ पर आपके दूसरी बहुत सारे हिकमत के और या मेडिकल के एलोपैथी के नुस्खाजात काम छोड़ जाएं तो वहाँ पे इसके नुस्खे के काम करते हैं। तो एक छोटा सा मैं आपको बारीक सी बातें बताता जाऊं। इसका पत्ता नमूनिया में, जो डबल नमूनिया होती है या खांसी है या बलगमी खांसी है, हालांकि मैंने कोरोना में इसको जला के बहुत सारा उसका फार्मूला मैंने बनाया था, मगर उसका असल जुज़ ये था, मैंने बहुत सारे लोगों को दिया और माशाल्लाह ज़बरदस्त रिज़ल्ट इसका रहा। तो इसके पत्ते को जो रेड पत्ता, जो ज़र्द कलर का पत्ता होता है ना, उसको आप जला के उसकी खाक जो है ना, इसकी खाक खिलाई जाती है। जो इसका कोयला है वो शहद में मिलाकर खाने से बलगमी जो भी अमराज हैं बलगम की वजह से होते हैं, उसमें इसकी नमूनिया के लिए, डबल नमूनिया के लिए ज़बरदस्त एंटीबायोटिक का काम करता है। और उसके अलावा ये जोड़ों के दर्द, पट्ठों के दर्द, और अगर आपकी कहीं रगें ब्लॉक जो हैं वो कहीं टांगों में या ऐसे कभी कभी हमारे हो जाती हैं, तो इसके पत्ते गर्म करके आप बांध सकते हैं। तो इसका रिज़ल्ट उससे आपको बहुत जल्द मिलता है। ये यूँ समझे कि मैंने ऐसे मरीज़ों को ऐसे ही फ़ी सबीला मैंने बताया कि मैं तरीक़ेकार कि आपको जो गर्दन में आ जाती है, एक मोच आ जाती है जिससे गर्दन इधर उधर जो है ना आपका हिल नहीं सकता,
تو اس کے لیے بھی اس کے پتے اگر آپ گردن کے اوپر باندھ دیں تو گرم کر کے، اس کا شرط یہ ہوتا ہے تھوڑا سا گرم کر کے اور سوتی کپڑے کے ساتھ باندھ لیں، تو چند دن کے استعمال سے جو آپ کو بڑا ایک یعنی بہت سارے عرصے سے آپ اگر کوئی میڈیسن لے رہے ہیں تو اس سے فائدہ نہیں ہو رہا تو اس سے فائدہ ہو جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ ہمارے جو یہ جراثیم کش ہے، اصل میں اس میں اور یہ خصوصیت ہے کہ یہ جراثیم کش ہے، کہیں پہ زخم ہو جاتا ہے تو بھی اس کا ملم بنایا جاتا ہے، مرہم بنایا جاتا ہے، جو وہ تو خیر حکمہ کرام گیا ہم جیسے بناتے ہیں، اس کا ہم مرہم بھی بناتے ہیں، وہ زبردست اس کے مرہم کا رزلٹ ہے۔ اور اس کے علاوہ جوڑوں کے درد میں آگ کے جو کمالات ہیں، جوڑوں کے گنٹھے کے مرض کے حوالے سے ہو یا ایسے امراض میں جو اس کے فوائد ہیں وہ بے تاش فوائد ہیں، یعنی عام جڑی بوٹیوں سے جو ہم مہنگی جڑی بوٹیاں استعمال کرتے ہیں اس سے زیادہ اس کے یعنی فائدے ہیں۔ صرف مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو بنانے کا اور اس کے ترکیب کا جو ہے نا وہ علم ہونا چاہیے، اس کو کس ترکیب دے۔ تو اس کی جڑ جو ہے نا وہ جڑ اس کا پاؤڈر جو ہے وہ کچھ ادویات کے ساتھ ملا کے جو پرانے سے پرانے گھٹنوں کا جوڑوں کا درد ہے جس کے ساتھ لوگ پتہ نہیں کتنا عرصہ علاج کرواتے ہیں تو اس سے ٹھیک نہیں ہوتے، تو اس کا جو پاؤڈر ہے، جو جڑ کا پاؤڈر ہوتا ہے نا، اچھا جڑ کا چھلکا جو ہوتا ہے نا اس کا پاؤڈر اس کا پاؤڈر بنا کے آپ اس مریض کو دیں تو انشاءاللہ اس کے پاؤڈر دینے سے تقریباً 1 مہینے میں وہ مریض کی جو برسوں کا مریض ہوگا، جوڑوں کا درد عموماً تقریباً پرانا ہوتا ہے، تو اس کو ماشاءاللہ اس سے رزلٹ مل جاتی ہے اور مستقل رزلٹ ہوتی ہے۔ تو اس کے یہ چند تھوڑے سے میں نے آپ کو فوائد جو ہیں بتائیں۔ تو اس کے علاوہ اور بھی اس کے پھولوں کے پتے کے جو پھول ہوتے ہیں، سفید پھول ہوتے ہیں، اس کے بھی جب ابھی اس میں پھول نہیں لگے، جب پھول لگتے ہیں نا تو یہ بخار میں جو بلغمی بخار ہو یا سردیوں کا بخار ہو کسی بھی ٹائم میں، تو بخار کے ٹیمپریچر کو بخار کو ایک دم جو ہے نا وہ ختم کرتا ہے، یعنی بخار کو جو ہے نا وہ بخار کا بھی توڑ ہے، یہ بخار توڑ کے طور پہ اس کا یعنی ہم کچھ ادویات میں اس کا شیر مدار ڈال کے، اس کا دودھ ڈال کے اور اس سے پتوں کا رس ڈال کے اس کو پھر بنا کے پھر ہم جب اس کا وہ وزن کھلاتے ہیں نا تو بخار میں کسی بھی قسم کا بخار ہو تو اس کا رزلٹ فوراً ہوتا ہے، یعنی 1 گھنٹے میں یہ پسینہ دلاتا ہے، اور پسینے کے ساتھ جو بھی جسم کے اندر آپ کا بخار ہے، کہ چاہے وہ ملیریا کا بخار ہو، چاہے وہ نمونیا کا ہو، چاہے وہ بدلتے موسم کا بخار ہو، کسی بھی قسم کا بخار ہو، تو اس کے جو فارمولے کا جو بنا ہوا کوئی بھی نسخہ آپ استعمال کریں گے تو اس سے جو ہے نا وہ بخار۔ اچھا ایک کمال کی بات اس میں یہ بھی ہے کہ اس کے دودھ سے ایک فارمولہ بنایا جاتا ہے جو خون کو پتلا کرتا ہے، یعنی آپ کو خدا نخواستہ گاڑے پن کا جو گاڑھا پن خون کا ہے اس کا مسئلہ ہے، تو اس کے لیے بھی اس کے شیر مدار کے دودھ سے ایک فارمولہ ہے جو ایک گولی کھانے سے آپ کو، جہاں آپ ڈسپرین کھاتے ہیں، اسکارڈ کھاتے ہیں، ایسی ٹیبلیٹ کھاتے ہیں جو پتلے خون والی، تو اس کی جگہ پہ اس کا تھوڑی سی یعنی یہ کیونکہ یہ قدرتی جڑی بوٹی ہیں تو اس کے استعمال سے اس کو بھی جو ہے نا وہ نارمل کر دیتا ہے، اور چند دن کھانے سے جو ہے نا یہ مصفی خون بھی اپنا کام کرتا ہے۔ اس میں بہت سارے فوائد ہیں، یوں سمجھیں کہ ہم اس کو جتنے ترکیب تحقیق اور جتنے مشاہدات میں جائیں گے تو اس کے جو فوائد ہیں میرے خیال میں صرف ترکیب اور طریقہ کار میں چینجنگ لانی پڑتی ہے۔ ایک ہی چیز بہت سارے امراض پہ، یعنی جو طبی لحاظ سے ہمارے چاروں مزاج ہیں انہی پہ کام کر جاتا ہے، یہ ایک ہی پودا چاروں مزاج پہ کام کرتا ہے۔ بہت سارے اس میں خوب فائدے ہیں اور اس کے بہت سارے نسخے ہیں، جیسے 45 ملین جو صفوف جو ہے صفوف وہ بھی اس کا بھی یہ جز ہے، اور اس کے علاوہ کینسر کا جو درد ہوتا ہے اس میں بھی اس کی صفوف جو ہے نا وہ اس کا پڑتا ہے، اور بہت سارے ایسے امراض خبیثہ جو ہیں ان میں اس کا علاج جو ہے نا وہ ان میں یہ بہترین اس کا رزلٹ ہے۔
تو الحمدللہ اس کے استعمال سے آپ کو جو میرے دوست ہیں وہ جن کو تھوڑی معلومات ہے وہ اس پہ ضرور تھوڑا توجہ دیں اور اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اگر آپ کو کسی معلومات کے لیے یا کسی اس کے بارے میں کوئی فارمولے کے بارے میں یا اسی کے ریلیٹڈ جو ہمارے پاس فارمولے بنے ہوئے ہیں تو ہم وہ آپ کو دے سکتے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت مانگتا ہوں، تو انشاءاللہ آپ کو جو اگر پسند آئے تو کمنٹس میں